learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-अंबिया आयत 86। व अदखलनाहुम फ़ी रहमतिना, और हमने उन्हें अपनी रहमत में दाखिल किया। इन्नहुम मिनस सालिहीन, बिलाशुबा वो सालिहीन में से थे। यानी इन तीनों अम्बिया को अल्लाह ताला ने अपनी नेमत के हसार में ले लिया था, और इसका सबब एक तो उनका सब्र था और दूसरा उनकी सालिहत थी। जैसे कि फरमाया इन्नहुम मिनस सालिहीन, बिलाशुबा वो सालिहीन में से थे, यानी तीनों रहमत के मुस्तहिक इसलिए बने कि तीनों सालिह थे। वज़न्नूनी, और मछली वाले को, इज़्ज़हाबा, जब वो चला गया, मुगाज़िबन, गुस्से से भरा हुआ, फ़ज़न्ना, बस उसने समझा, अल्लन नक़दिरा अलैहि, कि हरगिज़ नहीं हम कादिर होंगे उस पर। फ़नादा फ़ी ज़ुलुमाती, सो उसने अंधेरों में पुकारा, अल्ला इलाहा इल्ला अंता, कि आपके सिवा कोई माबूद नहीं, सुबहानका, आप पाक हैं, इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, यकीनन मैं ही ज़ालिमों में से था। ज़ुन्नून से मुराद यूनुस अलैहिस्सलाम हैं, यानी मछली वाले। उनका ये लक़ब इस वजह से हुआ कि अल्लाह ताला के हुक्म से एक मुद्दत तक मछली के पेट में रहे और अल्लाह ताला की तस्बीह करते रहे। यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नैनवा शहर के लोगों की तरफ माबूस किया था, जो मूसल के इलाके में है। उन्होंने लोगों को अपने रब की तरफ बुलाया, लेकिन वो अपने शिर्क पर कायम रहे। तो यूनुस अलैहिस्सलाम उनसे नाराज़ होकर ये कहते हुए चले गए कि 3 दिन बाद आप पर अजाब आ जाएगा। लोग इस धमकी से डर गए, सब मिलकर अल्लाह से तौबा करते रहे और अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली। अबू जाफ़र कहते हैं, जब यूनुस अलैहिस्सलाम ने ये गुमान किया कि जो कुछ मैं कर रहा हूँ उस पर अल्लाह ताला मुझे अजाब नहीं देगा। अम्बिया मासूम होते हैं। यूनुस अलैहिस्सलाम ने कबल अज़ वक्त फ़ैसला कर लिया था। अल्लाह ताला ने सारी इंसानियत की रहनुमाई की है कि ये गुमान है जो इंसान को ख़राब करता है। ज़ाहिरी तौर पर यूँ महसूस होता है कि उनका जल्दी करना, कौम पर गुस्सा करना और उनके पास से निकल भागना अल्लाह ताला के हुक्म से पहले था। यूनुस अलैहिस्सलाम भागकर कुछ लोगों के साथ कश्ती में सवार हो गए और उन्होंने आपस में कुरानदाजी की कि उनमें से किसको समंदर में फेंका जाए, क्योंकि उन्हें खौफ था कि अगर सब कश्ती में रहे तो कश्ती डूब जाएगी। तो कुर्रा यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम निकला और उनको समंदर में फेंक दिया गया। फ़नादा फ़ी ज़ुलुमाती, तो यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट के अंधेरों से रब को पुकारा, यानी मछली का अंधेरा, समंदर का अंधेरा और रात का अंधेरा। यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की मुक़द्दस ज़ात को हर नुक्स और ऐब से पाक करार दिया, उसकी कामिल अलूहियत का इकरार किया। अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़लौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन ललबिसा फ़ी बत्निही इला यौमि युबअसून, यकीनन फिर अगर वो तस्बीह करने वालों में ना होता तो यकीनन वो उस दिन तक मछली के पेट में रहता जब वो लोग उठाए जाएंगे। सूरह साफ़ात आयत 143-144। फ़स्तजबना लहू, चुनाचे हमने उसकी दुआ कबूल की। वनज्जयनाहु मिनल गम्मी, और हमने उसे गम से निजात दी। वकज़ालिका नुंजिल मुमिनीन, और हम मोमिनों को इसी तरह निजात देते हैं। अल्लाह ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल कर ली, उन्हें मछली के पेट से निजात अता की और सारे मुश्किल हालात खोल दिए। इसी तरह जब इंसान मुसीबत में मुब्तला हो जाए और सच्चे दिल से तवज्जो और रग़बत करें और ये दुआ करें तो अल्लाह ताला मुसीबत से निजात देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुआ की रग़बत दिलाई है। हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मछली के पेट में ज़ुन्नून की दुआ ये थी, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। जो मुसलमान आदमी भी किसी मकसद के लिए इन कलमात के साथ दुआ करता है तो अल्लाह ताला ज़रूर उसकी दुआ कबूल फरमाता है। जामे तिरमिज़ी 3505। ये हर इस मोमिन के लिए वादा और बशारत है जो किसी मुसीबत और गम में मुब्तला हो जाए। यकीनन अल्लाह ताला उसे इस मुसीबत से निजात दे देगा, उसके ईमान के सबब से उसकी मुसीबत को दूर कर देगा, जैसा कि उसने यूनुस अलैहिस्सलाम के साथ किया था। ज़करिया, और ज़करिया को, इज़नादा रब्बहू, जब उसने अपने रब को पुकारा, रब्बी ला तज़रनी फ़रदा, ए मेरे रब मुझे अकेला ना छोड़ना, व अंता खैरुल वारिसीन, और आप सब वारिसों में से बेहतरीन हैं। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़करिया अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल का ज़िक्र करें। उन्होंने अल्लाह ताला के बंदों के साथ रहमत और खैर ख्वाही के मामलात किए तो उन पर उसकी ख़ास रहमत हुई। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि मेरा कोई बेटा नहीं जो नबूवत के मामलात को संभाल ले, मेरा कोई वारिस नहीं, तू ही बेहतरीन वारिस है और तेरे ही इख्तियार में सब कुछ है। यानी तू बाकी रहने वालों में सबसे बेहतर है और तू अपने बंदों के साथ मुझसे ज़्यादा रहम करने वाला है, मगर मैं चाहता हूँ कि मेरा दिल मुतमिन और नफ्स को सुकून हासिल हो और मेरे लिए उसका सवाब भी जारी रहे। फ़स्तजबना लहू, तो हमने उसकी दुआ कबूल की। व वहबना लहू यहया, और उसे यहया से नवाजा। व अस्लहना लहू ज़ौजहू, और उसकी बीवी को उसके लिए दुरुस्त कर दिया। ज़करिया अलैहिस्सलाम की बीवी को उनके लिए दुरुस्त कर दिया।
وہ بانجھ تھیں، ولادت کے قابل نہیں تھیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس نقص کو دور کر کے ان کو اس قابل بنا دیا اور انہیں یحییٰ سے نوازا۔ انہم کانوا یسارعون، یقیناً وہ جلدی کرتے تھے، فی الخیراتی، نیکیوں میں۔ اللہ تعالیٰ نے زکریا علیہ السلام کے تقرب کی وجہ بیان فرمائی کہ وہ تمام نیکیوں میں سبقت لے جاتے تھے اور نیکیوں کی تکمیل ایسے طریقے سے کرتے تھے جس کی اللہ تعالیٰ نے تعریف بیان فرمائی ہے۔ وہ نیکیوں کے کام کو نہیں چھوڑتے تھے اور اپنی فرصت کو بھی غنیمت سمجھتے تھے۔ وَيَدْعُونَنَا، اور وہ پکارتے تھے ہمیں، رغباً وَرَہباً، رغبت اور خوف سے، وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ، اور وہ ہمارے لیے خشوع کرنے والے تھے، یعنی وہ ذوق و شوق سے دنیا اور آخرت کی بھلائیوں کے لیے دعائیں کرتے تھے۔ زکریا علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے آگے خشوع اور انکساری کا اظہار کرتے تھے۔ ایک دفعہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبے میں فرمایا، میں تم کو اللہ تعالیٰ کے تقوی کی تاکید کرتا ہوں اور اس بات کی بھی کہ تم اس کے شایان شان، اس کی حمد و ثنا کرتے رہو، رغبت کو ڈر کے ساتھ ملائے رکھو اور چمٹ کر بار بار مانگو۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے زکریا علیہ السلام کی اور ان کی اہلیہ کی تعریف فرمائی ہے۔ پھر آپ نے انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین پڑھ کر سنائی۔ ابن ابی حاتم۔ واللاتی، اور وہ عورت، احسنت فرجہا، جس نے اپنی عصمت کی حفاظت کی، فنفخنا فیہا من روحنا، تو ہم نے اس میں اپنی روح میں سے پھونکا، وجعلناہا وابناہا آیاتا للعالمین، اور ہم نے اسے اور اس کے بیٹے کو جہانوں کے لیے نشانی بنا دیا۔ یعنی مریم علیہ السلام جو عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ تھیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا کہ ان کا ذکر، ان کی پاکیزگی اور ان کی قدر و منزلت کے ساتھ کریں۔ مریم علیہ السلام نے ہمیشہ اپنی عزت کی حفاظت کی، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہنے کی وجہ سے شادی نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ نے مریم علیہ السلام کو ان کے عمل کی جنس ہی سے اس کا بدلہ دیا، ان کو بغیر باپ کے ایک بیٹے سے نوازا۔ جبرائیل علیہ السلام نے پھونک ماری تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے مریم علیہ السلام کو حمل ٹھہر گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس عمل کو سارے جہان والوں کے لیے اپنی قدرت کی نشانی بنا دیا کہ وہ چاہے تو بن باپ کے بچہ پیدا کر سکتا ہے۔ اِنَّ هَٰذِهِ أُمَّتُكُمْ، یقیناً یہ تمہاری امت ہے، امتم واحدۃ، ایک ہی امت ہے، وَأَنَا رَبُّكُمْ، اور میں تمہارا رب ہوں، فَاعْبُدُونِ، سو تم میری ہی عبادت کرو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ سارے انبیاء جن کا ذکر ہم نے کیا ہے تمہارے رہنما اور تمہارے امام ہیں، ان سب کا دین ایک ہی ہے اور ان کا رب ایک اور ان کی شریعت بھی ایک ہی ہے۔ وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاعْبُدُونِ، پھر فرمایا میں تمہارا رب ہوں، تمہارے لیے میرے دین کے سوا کوئی دین نہیں اور میرے سوا تمہارا کوئی رب نہیں، تم میری عبادت کرو اور مجھے ایک مانو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے 3 باتیں پسند کرتا ہے اور 3 باتیں ناپسند کرتا ہے۔ وہ پسند فرماتا ہے کہ تم اس کی عبادت کرو، اس کے ساتھ ذرا سا بھی شرک نہ کرو، سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقے فرقے نہ بنو۔ اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ناپسند کرتا ہے بے فائدہ باتیں کرنے کو، سوال کی کثرت کو اور مال کے ضائع کرنے کو۔ صحیح مسلم 1715۔ انبیاء کے دین کا اصول ہمیشہ ایک ہی رہا ہے اور وہ یہ ہے کہ ہر چیز کا پروردگار صرف اللہ ہے، لہٰذا وہی عبادت کے لائق ہے اور اسی کو توحید کہتے ہیں۔ وَتَقَطَّعُوا، اور انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، امرہم بینہم، اپنا معاملہ آپس میں، کل الینا راجعون، سب ہی ہماری طرف لوٹنے والے ہیں۔ لوگ توحید کو، ایک رب کی عبادت کو چھوڑ کر فرقوں پہ بٹ گئے، کوئی یہودی بن گیا اور کوئی عیسائی ہو گیا، اسی طرح مسلمانوں نے بھی مختلف فرقے بنا لیے۔ لوگوں نے دین میں بحثیں کر کر کے ایک دن کو کئی دنوں میں بدل دیا۔ اگر سب لوگ ایک دین پر قائم رہیں تو ایک امت بن سکتے ہیں۔ فرمایا کل الینا راجعون، یعنی سارے ہی فرقے ہماری طرف لوٹیں گے اور ہم ان کے اعمال کا انہیں پورا پورا بدلہ دیں گے۔ یہ بات اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمائی تاکہ واضح ہو جائے کہ اختلافات دنیا میں دور ہونے والے نہیں، ان کا فیصلہ قیامت کے دن ہی ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپس میں اختلاف نہ کرو، تم سے پہلے لوگوں نے اختلاف کیا تو وہ اسی کی وجہ سے ہلاک و برباد ہو گئے۔ صحیح بخاری 3476۔ فَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ، تو جو کوئی عمل کرے نیکیوں میں سے، وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور وہ ایمان والا ہو، فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ، تو اس کی کوشش کی ناقدری نہیں ہوگی، وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ، اور یقیناً ہم ہی اسے لکھنے والے ہیں۔ ایمان کی حالت میں جو نیک اعمال کرے گا اس کی کوشش کی ناقدری نہیں ہوگی، نہ اس کو ضائع کیا جائے گا نہ کم کیا جائے گا، یعنی ظلم نہیں کیا جائے گا بلکہ کوشش کا کئی گنا اجر دیا جائے گا اور ہر عمل کی کامل جزا دی جائے گی۔ اس کی کوشش کو فرشتے بھی لکھ رہے ہیں اور لوح محفوظ میں بھی لکھا گیا ہے۔ جو بھی نیک اعمال کرے گا اور وہ مومن نہ ہو تو دنیا اور آخرت میں نامراد ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں ایمان اور عمل صالح کی قدر و قیمت ہے۔ عمل اور جزا کا ذکر آنے پر اسی وجہ سے عمل صالح کے ساتھ ایمان کا ذکر آتا ہے۔
وحرام علی قریۃ اور حرام ہے اس بستی پر اہلکناہا جس کو ہم نے ہلاک کر دیا انہم لا یرجعون یقیناً وہ واپس نہیں لوٹیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس بستی کو اللہ تعالیٰ ہلاک کر دیتے ہیں پھر وہ لوٹ کر نہیں آتی، اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ جس کے اندر ایمان کی طرف لوٹنے کی استعداد ختم ہو جاتی ہے وہ بھی ایمان نہیں لا سکتے۔ جن بستیوں کو تباہ کر دیا گیا وہاں کے رہنے والے کبھی دنیا میں واپس نہیں آ سکتے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔